अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, एक शहजादा जो भरी जवानी 30 साल की उम्र में अपनी जवान बीवी और शीरख्वार बच्चे को सोता छोड़कर जंगल का रुख करता है और ज़िंदगी की हकीकत को पाने की खोज में दर बदर भटकता रहता है, जिसका फ़लसफ़ा सर्वम दुखम पर मुहित है, जिसका मतलब है कि दुनिया में हर तरफ दुख है और हर इंसान हर तरफ अजियत सह रहा है, लेकिन इंसान इसके आगे बेबस है। इंसान की इसी बेबसी ने उस शहजादे को महल की पुरताइश जिंदगी को तर्क करके जंगल में भटकने पर मजबूर कर दिया और उसी ने आगे चलकर एक मजहब की बुनियाद डाली और उस शख्सियत का नाम गौतम बुद्ध है। दोस्तों, गौतम बुद्ध का फ़लसफ़ा क्या है और गौतम बुद्ध क्या सिर्फ एक फ़कीर था या एक नबी? आज की इस वीडियो में तफसील से इस मौजू पर रोशनी डालेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, गौतम बुद्ध का असल नाम शहजादा सिद्धार्थ था, जो नेपाल की सरहद के नज़दीक शुमाली हिंदुस्तान के शहर कपिलवस्तु के राजा का बेटा था और उसके कबीले का नाम शकिया तहरीर हुआ है। गौतम इसकी नस्ल का नाम है और बुद्ध का मतलब है अहले बसीरत, यानी हकीकत को देखने वाला। दोस्तों, गौतम बुद्ध की पैदाइश और वफात के हकीकी साल के बारे में कोई मुतफिक्का राय तो मौजूद नहीं, अलबत्ता इसकी पैदाइश और वफात का दौरानिया तकरीबन 483 से 563 कब्ले मसीह माना जाता है। गौतम बुद्ध एक राजा के घर पैदा हुआ और उसकी परवरिश शाही महल में हुई। जब गौतम बुद्ध 16 बरस को पहुंचा तो उसकी शादी उसकी हम उम्र लड़की यशधरा से कर दी गई। गौतम बुद्ध शहजादा और तमाम तर आसाइशों का मालिक होने के बावजूद इन सब चीज़ों को पसंद नहीं करता था। जब वो जवान हुआ और समझ बूझ रखने लगा तो अपने आसपास लोगों को दुख और तकलीफ में देखकर उसकी शख्सियत एक इज़्तिराब में मुब्तला रहती थी। एक रात अपने महल के सामने उसने एक अंधे शख्स को देखा जो ठोकर खाकर गिर रहा था। जहन में सवाल आया कि ये अंधा क्यों पैदा हुआ। एक बार उसने देखा कि एक माँ अपने दम तोड़ते बच्चे को गोद में उठाए रो रही है। उसका बच्चा उसके हाथ से जा रहा है लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी। इस किस्म के वाक़यात का वो रोज़ मुशाहिदा करता और सोचता रहता था और बिलाखिर उसने हकीकत की खोज के लिए महल, अपनी जवान बीवी और एक नौमौलूद बच्चे को तर्क करके वहाँ से हमेशा के लिए चले जाने का फ़ैसला किया ताकि इंसान के दुख की हकीकत को जान सके और ये जान सके कि क्या ऐसी भी कोई कैफियत है कि इंसान मौत से पहले इन दुखों से छुटकारा हासिल कर ले। इस मकसद के लिए उसने कई योगियों से उनका इल्म सीखा और अपने सवालों के जवाब के लिए सफ़र भी किया ताकि ज़िंदगी में रहते हुए दुख से निजात पाने की कोई सबील हाथ लग जाए। गौतम बुद्ध ने अपने जवाबों की खोज में खुद को एक सन्यासी की ज़िंदगी में भी ढाला और कई साल तक फाका कशी और खुद अजियती के मराहिल से गुजरा, लेकिन कई साल की तपस्या के बाद उसको एहसास हुआ कि जिस्म की अजियत जहन के अभाम से जुड़ी है और ये उसके मकसद के लिए दुरुस्त नहीं। लिहाजा उसने फाका कशी को तर्क कर दिया और खाना पीना शुरू किया, लेकिन अपने जहन को मरकूज करने की रियाजत जारी रखी और इस्तगराक के मराहिल से गुजरता चला गया। आखिरकार एक शाम जब वो अंजीर के एक बूढ़े दरख्त तले बैठा था तो अचानक उसके जहन में मौजूद सवालों की गुत्थियां सुलझना शुरू हो गईं। गौतम बुद्ध ने वो तमाम रात तफक्कुर में गुजारी और जब सुबह हुई तो उसको मुनकशिफ हुआ कि उसने इंसान की तकलीफ़ों और दर्द का हल आखिरकार पा लिया है और फिर उसने खुद को बुद्ध के लक़ब से मंसूब किया जिसके मानी बसीरत के हैं, यानी हकीकत को जानने वाला। और उसके बाद उसने शुमाली हिंदुस्तान के कई इलाकों का सफ़र किया और लोगों को अपने ख्यालात का प्रचार करने लगा।
اور کچھ ہی سالوں میں لوگوں کی ایک بڑی جماعت اس کے ساتھ ہو چکی تھی جو اس کی تعلیمات کو سننے آتی تھی، اور آہستہ آہستہ گوتم کی تعلیمات نے ایک مذہب کی شکل لے لی، اور شروع میں یہ مذہب ہندوستان کے علاوہ کئی علاقوں میں بڑی تیزی سے پھیلا، جن میں چائنا اور جاپان قابل ذکر ہیں، جبکہ ہندوستان میں یہ مذہب سست رفتاری سے پھیلا، اور جب ہندو راجا اشوک نے اس مذہب کو اپنایا تو اس کے بعد بدھ مت ہندوستان میں بھی پھیلنا شروع ہوا۔ جب گوتم بدھ انتقال کر گیا تو اس کے افکار کہیں بھی تحریری شکل میں موجود نہیں تھے۔ اس کے پیروکاروں نے اس کے افکار کو حرف بہ حرف یاد رکھا اور آگے سینہ بہ سینہ منتقل کیا، اور بدھ مت سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ بدھا کی تعلیمات اپنی اصل حالت میں آج بھی ان تک محفوظ ہیں۔ دوستو، بدھ مت مذہب میں گوتم بدھ کے فلسفے کو 4 حقائق کی صورت میں اکٹھا کیا گیا ہے۔ نمبر 1، سروم دکھم، یعنی کہ انسانی زندگی اپنی جبلی حیثیت میں دکھوں اور تکلیفوں کا مسکن ہے۔ نمبر 2، اس دکھ اور تکلیف کی اصل وجہ انسان کی اپنی خود غرضی اور خواہش ہے۔ نمبر 3، ان دکھوں اور تکلیفوں سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے، لیکن اس کی شرط وہ کیفیت ہے جس میں خواہشات فنا ہو جائیں۔ اس کیفیت کو بدھ مت نروان کا نام دیتا ہے، جس کا لفظی معنی نجات کا ہے۔ نمبر 4، اس نروان کے لیے انسان کو ان 8 راستوں پر چلنا ضروری ہے۔ راست نقطۂ نظر، راست سوچ، راست گوئی، راست بازی، راست طرز بود و باش، راست سعی، راست ذہن اور راست تفکر۔ گوتم بدھ کے مطابق یہی وہ 8 راستے ہیں جس کو اپنا کر انسان تکلیف اور خواہشات سے نروان یعنی نجات حاصل کر سکتا ہے۔ دوستو، لوگوں میں اکثر و بیشتر یہ سوال بھی سر اٹھاتا ہے کہ کیا گوتم بدھ ایک فقیر صفت انسان تو تھا، لیکن کیا وہ نبی تھا؟ دوستو، مشہور اسلامک اسکالر ڈاکٹر اسرار احمد کے مطابق برصغیر پاک و ہند کے علماء میں سے ایک بہت بڑے جید عالم مولانا مناظر حسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں یہ تحریر کیا ہے کہ میرا یہ گمان ہے کہ گوتم بدھ بھی اللہ کے ایک نبی تھے، اور اس کی دلیل دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ قرآن مجید میں ایک نبی علیہ السلام کا ذکر ذوالکفل کے نام سے آتا ہے، اور ذوالکفل وہ ہیں جس کے بارے میں نہ تو قرآن مجید میں کوئی وضاحت ملتی ہے اور نہ ہی حدیث مبارکہ میں اس کا کوئی ذکر ہے، یعنی اس بارے میں نہ تو کبھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بارے میں کوئی ارشاد فرمایا، اور تورات میں جن انبیاء کرام کے نام آتے ہیں اس میں سے کسی کا نام ذوالکفل کے آس پاس نہیں بنتا کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ اس نام سے مماثلت رکھتی ہوئی یا اس کی بدلی ہوئی شکل ہے۔ مولانا کے مطابق گوتم بدھ کے علاقے کپل وستو کے نام میں موجود پے عربی زبان میں موجود نہیں، اور پے کو فے پڑھا جاتا ہے، اور ذوالکفل کا مطلب کفل والا کے ہیں، اور کپل وستو کے معنی بھی کپل والا یعنی کپل وستو کا شہزادہ کے ہیں، تو اس لحاظ سے یہ چیز مماثلت رکھتی ہے۔ لیکن دوستو، انہوں نے اپنی تحریر میں اپنے الفاظ کو گمان قرار دیا ہے، یعنی اس بارے میں یقین سے نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس کا امکان ضرور موجود ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ دنیا میں کوئی ایسی بستی نہیں جہاں ہم نے کوئی خبردار کرنے والا یعنی نبی نہ بھیجا ہو۔ لیکن دوستو، بدھ مت مذہب میں بدھا کی تعلیمات حقیقت میں کیا تھیں وہ کسی جگہ تحریر نہیں کی گئیں، جو اس کے چیلوں نے اپنے ذہنوں میں محفوظ کر کے ہی آگے منتقل کیں، اور اس میں اس بات کا قوی امکان موجود ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ گوتم بدھ کی تعلیمات کو تبدیل کر دیا گیا ہو۔ مولانا مناظر حسن گیلانی کی تحریر بھی ایک گمانی سوچ ہے، اور قرآن مجید میں گوتم بدھ کا کہیں بھی ذکر موجود نہیں، لہٰذا علماء کرام اس بات پر متفق ہیں کہ گوتم بدھ نبی نہیں تھا۔ لہٰذا علماء کرام اس بات پر متفق ہیں کہ گوتم بدھ نبی نہیں تھا۔
دوستو آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجئے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔